बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज आप हज़रात की खिदमत में वितर की नमाज के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हज़रात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, वितर की नमाज का मुकम्मल तरीक़ा क्या है, वितर की नमाज का वक्त कब शुरू होता है और कब ख़त्म होता है, अगर वितर की नमाज किसी की छूट जाए, क़ज़ा हो जाए, तो क्या उसकी क़ज़ा करना ज़रूरी है, यानी कि क्या उसको अदा करना ज़रूरी है। इसी तरीके से एक सवाल ये किया गया है कि अगर कोई वितर की नमाज में दुआ कुनूत पढ़ना भूल जाए और सजदा सौ भी करना भूल जाए, तो अब उसकी वितर की नमाज का क्या हुक्म होगा। ये कुछ मसाइल आप हज़रात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वीडियो को ध्यान और तवज्जो से देखें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा वीडियो से। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें, लोगों तक दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद करें। करते हैं शुरू वीडियो। सबसे पहले ये बात जहन नशीन रखें कि वितर की नमाज वाजिब है और वाजिब का दर्जा फ़र्ज़ के करीब करीब होता है। यानी जैसे फ़र्ज़ नमाज का दर्जा है वैसे ही वितर की नमाज का दर्जा है, बस थोड़ा सा फ़र्क होता है। समझ में आ गई बात। तो अगर किसी की वितर की नमाज निकल जाए, छूट जाए नींद की वजह से या किसी और वजह से, तो इसके ऊपर उसकी क़ज़ा करना लाजिम है। इसको वो लौटानी पड़ेगी, यानी कि उसको पढ़ना पड़ेगा। जैसे अमूमन फ़र्ज़ नमाजों की क़ज़ा की जाती है, वैसे ही वितर की नमाज की भी क़ज़ा की जाएगी। दूसरी बात, वितर की नमाज का जो वक्त शुरू होता है वो ईशा के फ़ौरन बाद से शुरू हो जाता है। यानी जहां आपने ईशा की नमाज मुकम्मल की, वैसे ही आपके लिए वितर की नमाज का वक्त शुरू हो गया। और जिसने अभी ईशा की नमाज नहीं पढ़ी, तो पहले उसको ईशा की नमाज पढ़नी होगी, तब जाके उसके लिए वितर की नमाज का वक्त शुरू होगा। ये बात जहन नशीन रखे। ईशा का वक्त जहां शुरू होता है, लोगों के लिए, मर्द औरत सबके लिए यकसा हुक्म है। ईशा की नमाज अदा करते ही आपके लिए वितर की नमाज का वक्त शुरू हो गया। अब ख़त्म कहाँ होगा? ख़त्म होगा जहाँ सहरी का वक्त ख़त्म होता है। जहाँ सहरी का वक्त ख़त्म होता है वहीं वितर की नमाज का वक्त भी ख़त्म हो जाएगा। यहीं पर ईशा की नमाज का वक्त ख़त्म होगा और यहीं पर वितर की नमाज का वक्त ख़त्म हो जाएगा। अब पढ़ना अफजल कब है ये भी सुन लीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वितर की नमाज को आखिरी हिस्से में पढ़ो। मफ़हूम बता रहा हूँ आप हज़रात को, आखिरी हिस्से में। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी साबित है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईशा के फ़ौरन बाद भी वितर पढ़े है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रावी है, खुद फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईशा के फ़ौरन बाद भी वितर पढ़े। और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ही फरमा रही है कि आखिरी हिस्से में, यानी कि जहाँ पर सुबह सादिक होती है, उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर पढ़ते थे, तहज्जुद पढ़ते थे और वितर पढ़ते थे। इसीलिए बुखारी शरीफ में रिवायत आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज 11 रकत थी, 8 तहज्जुद और 3 वितर, इस तरीके से। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों तरीके से वितर की नमाज पढ़ी है, ईशा के फ़ौरन बाद भी पढ़ी है और तहज्जुद के वक्त में भी पढ़ी है, यानी कि रात के आखिरी हिस्से में भी पढ़ी है। अब अगर किसी की वितर की नमाज इस तरीके से निकल जाए कि उसको आदत है ईशा के बाद, तहज्जुद के बाद पढ़ने की, ईशा के बाद नहीं पढ़ता बल्कि तहज्जुद के बाद पढ़ता है, लेकिन उसकी आँख नहीं खुली और सुबह सादिक का वक्त हो गया, तो अब पहले वो वितर की क़ज़ा करेंगे, उसके बाद फिर फजर की सुन्नत पढ़ेंगे, फिर फ़र्ज़ नमाज पढ़ेंगे फजर की। और अगर ऐसा हो कि फजर की सुन्नतें पढ़ेंगे, तो अगर वितर पढ़ेंगे तो फजर की सुन्नत छूट जाएगी, और अगर सुन्नत पढ़ेंगे तो फिर फ़र्ज़ छूट जाएंगे। तो यहाँ पहले ये वितर की क़ज़ा करेंगे, सुन्नतों को तर्क कर देंगे, फिर फ़र्ज़ पढ़ेंगे, फिर क्या करेंगे? फ़र्ज़ पढ़ेंगे। अब ये जो सुन्नतें हैं इनको आप जो है तुलू आफ्ताब के बाद पढ़ लें। ये लाजिम नहीं है फिर आपके ऊपर यहाँ पढ़ना, लेकिन अगर पढ़ लेंगे तो बेहतर है। इमाम यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह ने यही कहा है कि इनकी ताकीद ज़्यादा आई है, इसलिए इनको सुबह सूरज निकलने के बाद, यानी कि तुलू आफ्ताब के बाद इनको पढ़ लिया जाए। और ये पढ़ने का वक्त ज़वाल के वक्त से पहले पहले तक है, इसकी इजाज़त अगर कोई पढ़ना चाहे तो। समझ में आ गई ना। अगर किसी की वितर की नमाज नींद की वजह से निकल जाए, तहज्जुद में पढ़ने की आदत थी,
تو صبح صادق کے وقت میں اس کو وطر کی نماز کی قضا پڑھنی ہوگی، اور پھر اس کو جو ہے 2 سنت فجر کی پڑھنی ہوگی، پھر 2 فرض پڑھنے ہوگے فجر کے۔ اور اگر آنکھ اتنی دیر سے کھلے کہ اگر وہ وطر پڑھتا ہے اور سنتیں پڑھتا ہے تو فرض چھوٹ جاتے ہیں، تو اب یہ وطر پڑھے گا، سنتیں چھوڑ دے گا، فرض پڑھے گا۔ اور اگر یہ گمان ہو کہ وطر پڑھے گا تو فرض بھی چھوٹ جائیں گے، تو اب یہ سنت اور وطر دونوں چھوڑ دے گا، فرض پڑھے گا، پھر یہ صبح صادق کے بعد ان کی قضا کرے گا۔ سمجھ میں آ گیا نا یہ مسئلہ؟ تو 2 مسئلے حل ہو گئے۔ ایک تو وطر کی نماز واجب ہے، یہ ہر حال میں پڑھنی ہوگی، سفر میں بھی، حضر میں بھی، ہر حال میں پڑھنی ہوگی۔ سمجھ میں آ گئی؟ اب دوسرا یہ کہ اگر نکل جائے تو اس کی قضا لازم ہے۔ اب اس کا طریقہ بھی سن لیجئے۔ وطر کی نماز 3 رکعت ہوتی ہے۔ ان کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، جیسے عموماً 2 رکعت کی 3 رکعت کی نیت باندھی ہم نے، نیت کرتا ہوں میں 3 رکعت نماز، دل کے ارادے کا نام نیت ہے، زبان سے صرف بتا رہا ہوں تاکہ آپ اپنے دل میں یہ نیت کر لیں۔ نیت کرتا ہوں میں 3 رکعت نماز وطر واجب اللیل، واجب اللیل یہ لفظ ہے اس میں، واجب اللیل، واسطے اللہ کے، رخ میرا قبلہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اس طریقے سے آپ وطر کی نماز کی نیت کریں گے، ثنا پڑھیں گے، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، 1 سورت پڑھیں گے، رکوع کریں گے، قوما کریں گے، اور 2 سجدے کریں گے، یعنی کہ پہلا سجدہ کریں گے، جلسہ کریں گے، پھر دوسرا سجدہ کریں گے، پھر کھڑے ہو جائیں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، سورت ملائیں گے، رکوع کریں گے، قوما کریں گے، اور 2 سجدے کر کے اتحیات پڑھیں گے۔ اتحیات پڑھ کے آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، پھر پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے بعد سورت پڑھیں گے۔ اب سورت پڑھنے کے بعد آپ یہاں رکوع میں نہیں جائیں گے، بلکہ دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھا کے اللہ اکبر کہتے ہوئے پھر سے باندھ لیں گے۔ پھر سے باندھنے کے بعد اب آپ کو دعائے قنوت پڑھنی ہے۔ اگر آپ کو دعائے قنوت یاد نہیں ہے تو سورہ اخلاص پڑھنے کا حکم نہیں ہے، یہ بات ذہن نشین رکھیں۔ بہت سارے حضرات سورہ اخلاص پڑھتے ہیں دعا قنوت یاد نہ ہونے کی شکل میں، تو دعا قنوت پڑھنے کا حکم ہے، اور اسی طریقے سے کوئی اور دعا پڑھنے کا حکم ہے۔ سورہ اخلاص دعا نہیں ہے، بلکہ سورہ اخلاص ایک سورت ہے جو کہ عقیدے کے تعلق سے پیش کی گئی ہے، دعا کے طور پہ پیش نہیں کی گئی بلکہ عقیدے کے تعلق سے پیش کی گئی ہے۔ اس لیے اگر آپ کو دعا قنوت یاد نہیں ہے تو آپ یہاں پڑھے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ آپ دعا پڑھ لے۔ اگر یہ بھی یاد نہیں ہے تو 3 مرتبہ پڑھے اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ اس طریقے سے آپ وطر کی تیسری رکعت پوری کر لے۔ اور اگر آپ دعا قنوت جانتے ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ دعا قنوت یاد کرنا ضروری ہے کیونکہ وہ پڑھنا واجب ہے، کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں لیکن دعا قنوت کا ہی اصل حکم ہے۔ اور اگر آپ جو ہے تیسری رکعت میں دعا قنوت پڑھے بغیر، دونوں ہاتھ اٹھائے بغیر آپ جو ہے سیدھے رکوع میں چلے جاتے ہیں، تو اب آپ کو رکوع سے واپس آ کے دعا قنوت پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ ایسا کریں گے تب بھی سجدہ سہو ہو گیا، اور آپ دعا قنوت پڑھے بغیر مکمل رکوع کر کے آخری رکعت میں سجدہ سہو کریں گے تو بھی آپ کی نماز درست ہو جائے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ سجدہ سہو کرنا اب واجب ہو گیا۔ اور اگر آپ جو ہے سجدہ سہو کرنا بھی بھول جائے تیسری رکعت میں اور آپ نے دونوں سلام پھیر دیے، تو اگر آپ نے عمل کثیر نہیں کیا، یعنی کہ آپ کا سینہ جو ہے قبلے سے نہیں گھوما، آپ کی زبان سے کوئی دنیاوی بات نہیں نکلی، کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے کہ دیکھنے والا یہ سمجھے کہ یہ نماز میں نہیں ہے، تو اب جو ہے آپ فوراً یہی کہ یہیں دونوں سجدے دوبارہ سے کر لیجئے سہو کے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا اور آپ کو بعد میں یاد آیا عمل کثیر کے بعد اور ابھی وقت باقی ہے، تو اب آپ کو وطر کی نماز دوبارہ پڑھنی ہوگی۔ اور اگر وقت گزر گیا، یعنی کہ صبح صادق کا بعد آیا وقت، آپ نے وطر پڑھ لیے تھے لیکن دعا قنوت بھول گئے تھے پڑھنا، سجدہ سہو بھی نہیں کیا تھا، اور اب جو ہے صبح صادق ہو گئی، یعنی کہ وقت ختم ہو گیا وطر کا، تو اب اس کی قضا نہیں کریں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی وطر کی نماز یہ ہو تو گئی، ادا ہو گیا، آپ کے ذمے سے وطر ادا ہو گیا، ثواب نہیں ملا۔ سمجھ میں آ گئی نا یہ بات؟ تو یہ کچھ مسائل میں نے آپ حضرات کی خدمت میں رکھے۔ میرے ہاتھ میں کتاب الفقہ جلد نمبر 1 ہے، حضرت
مولانا الیاس گھمن صاحب حفیظ اللہ کی کتاب ہے، اس کو آپ کھول کے دیکھیں گے تو آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے یہ جو تفصیل میں نے بتائی ہے یہ اس میں نہیں ملے گی، بلکہ یہ ملے گی آپ کو ہدایہ میں۔ ہدایہ کھول کے دیکھیں گے تو آپ کو اس میں بھی تمام مسائل مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے امداد الفتاویٰ کھول کے دیکھیں گے، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ حضرات کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔